وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد. ناظرین کرام، عقیدہ آخرت اور جہنم، اس تعلق سے ہم گفتگو کر رہے تھے، اسی کو مزید آگے بڑھاتے ہیں انشاءاللہ کہ آخرت میں کون لوگ ہوں گے جو کامیاب ہوں گے اور ایک مومن کا معاملہ آخرت میں کیا ہوگا. آخرت میں کامیابی کا ایک اہم راز کہ نمونۂ رسول کو سامنے رکھ کر کے ایک مسلمان اگر زندگی گزارے کامیاب ہے وہ آخرت میں. نمونۂ رسول، اسوۂ رسول اگر اعمال میں ہے کامیاب ہے آخرت میں. وہ اس کی تائید اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان سے ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ احزاب کے اندر فرماتا ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے بہترین ہے، آئیڈیل کے طور پر، نمونے کے طور پر. کس کے لیے؟ لمن کان یرجو اللہ، اس شخص کے لیے جو اللہ سے ملاقات کی امید رکھتا ہے، والیوم الآخر آخرت کے دن پر یقین رکھتا ہے، وذکر اللہ کثیرا اور جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کیا. تو آخرت کی کامیابی کا راز محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ بنانے میں پنہا ہے. یعنی اگر دنیا کے اندر اعمال کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا اسوہ، نمونہ اور آئیڈیل بنائیں گے تو انشاءاللہ آخرت میں ہم کامیاب ہوں گے. اور اگر ہم نے ایسا نہیں کیا تو پھر کیا ہوگا؟ کیا ہوگا؟ جس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے. حدیث وعن سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی فرتکم علی الحوض من مر علی شریبا ومن شریبا لم یضم ابدا لیردن علی اقوام اعرفهم ویعرفونی ثم یحال بینی وبینہم فاقول انہم منی فیقال انک لا تدری ما احدثوا بعدک فاقول سہقا سہقا لمن غیر بعدی. رواہ البخاری فی کتاب الرقاق. بخاری شریف کے اندر یہ حدیث اسی طرح سے موجود ہے. راوی حدیث حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگو، انی فرتکم علی الحوض، میں حوض کوثر پر تمہیں پانی پلانے کے لیے پہلے سے ہی وہاں پر موجود رہوں گا. من مر علی شریبا ومن شریبا لم یضم ابدا، جو میرے ہاتھوں سے جام کوثر ایک مرتبہ پی لے گا پھر اسے کبھی بھی پیاس نہیں لگے گی. کون سا دن ہوگا؟ میدان محشر کی گرمی سے لوگ پریشان ہوں گے، بے چین ہوں گے، بے قرار ہوں گے، پیاس کی شدت نے لوگوں کو نڈھال کر رکھا ہوگا. سب سے زیادہ شدت پیاس کے اعتبار سے وہی دن قیامت کا دن ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں پیاسے کو پانی پلانے کے لیے پہلے سے حوض کوثر پر موجود رہوں گا اور آنے والے کو اپنے ہاتھ سے جام کوثر پلاؤں گا. جو ایک مرتبہ جام کوثر نوش فرما لے گا پھر اسے کبھی بھی پیاس نہیں لگے گی. لَيَرِدَنَّ عَلَيَّ أَقْوَامٌ أَعْرِفُونِي وَيَعْرِفُهُمْ، کچھ لوگ آئیں گے جنہیں میں پہچانوں گا، وہ لوگ بھی مجھے پہچانیں گے. اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہوں گے کہ انہیں یہ لوگ پیاس کے مارے بے چین ہیں، بے قرار ہیں، میدان محشر کی گرمی نے انہیں نڈھال کر رکھا ہے. فرشتے انہیں روک لیں گے، آنے نہیں دیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ انہیں آنے دو، انہیں آنے دو، میدان محشر کی گرمی نے انہیں بے چین کر رکھا ہے، انہیں بے قرار کر رکھا ہے. فرشتے کہیں گے، اِنَّكَ لَا تَدْرِي مَا أَحْدَثُ بَعْدَكَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو پتا نہیں کہ آپ کے بعد ان لوگوں نے کیا کیا، نیا نیا طریقہ ایجاد کیا تھا. کیا معنی؟ کہ دنیا میں اگر عمل کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہم نے چھوڑا اور کسی اور کا طریقہ اپنایا
وہاں معاملہ کیا ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ سے جامع کوثر نہیں دیں گے. اے نبی آپ کو پتا نہیں, انک لا تدری ما احدثوا بعدک, آپ کے بعد انہوں نے کیا کیا نیا نیا راستہ اپنایا, کیا کیا نیا نیا طریقہ اختیار کیا. اتنا سننا رہے گا, اتنا سننا ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غصہ ہو جائیں گے. غصے کا اظہار ان الفاظ سے ہم دیکھ سکتے ہیں, کہیں گے سوقن سوقن لمن غیر آبادی, دوری ہو دوری ہو ایسے شخص کے لیے جنہوں نے میرے بعد میرا دین بدل دیا. دوری ہو دوری ہو جنہوں نے میرے بعد میرا دین بدل دیا. کیا مطلب؟ طریقہ رسول آ جانے کے بعد دوسروں کا طریقہ اپنانا, گویا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین بدل دینا ہے. معاملہ یہاں صاف ہے, یہی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں فرمائیں گے کہ لمن غیر بعدی, جس نے میرے بعد میرا طریقہ بدل دیا, میرا دین بدل دیا, اسے میں حوض کوثر کا پانی نہیں پلاؤں گا, اسے میں جامع کوثر نہیں دوں گا. تو اگر آخرت میں کامیاب ہونا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ بنائیے. اگر آخرت میں کامیاب ہونا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اپنائیے. یاد رکھیے گا, دنیا کے سارے طریقے ایک طرف اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ایک طرف. دنیا کے سارے طریقوں میں کتنے سارے فضائل کیوں نہیں بیان کیے جا رہے ہوں؟ یہ عمل کرو تو اس کی اتنی لاکھ نیکیاں, وہ تسبیح پڑھو تو اس کی اتنی لاکھ نیکیاں. اگر طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں, اگر الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں, طریقہ غیر نبی کا ہے, الفاظ غیر نبی سے ثابت ہیں, تو یاد رکھیے گا سوقن سوقن لمن غیر آبادی. ایسے ہی لوگوں کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ جس نے میرے بعد میرا دین بدل دیا اسے میں حوض کوثر سے جامع کوثر نہیں پلاؤں گا. تو اگر آخرت میں کامیاب ہونا ہے دنیا کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اپنانا ہی پڑے گا. جہنمی تمنائے اطاعت کریں گے, جہنمی تمنائے اطاعت کریں گے. کیا مطلب؟ اے کاش طریقہ رسول کو اپنا لیا ہوتا. اس سے ہم طریقہ رسول کی اہمیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں. جہنمی جب جہنم میں ہوں گے تو وہاں پر کیا کہیں گے؟ اے کاش طریقہ رسول کو اپنا لیا ہوتا. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ احزاب کے اندر فرماتا ہے یوم تقلب وجوہہم فی النار, جس دن ان کے چہرے آگ میں جھلسائے جائیں گے. یقولون, کہیں گے یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول, اے کاش ہم اللہ کی بات مان لیے ہوتے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لیے ہوتے. جہنمی جب جہنم میں جائے گا, جہنم میں ہوگا تو وہاں پر وہ تمنا کرے گا کہ اے کاش ہم اللہ کی بات مان لیے ہوتے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لیے ہوتے. یعنی جہنم سے اگر بچنا ہے تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے, وہ یہ ہے کہ آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اپنا لے. اگر کسی اور طریقوں میں جہنم سے بچنے کا معاملہ ہوتا تو جہنمی وہاں پر ان طریقوں کا بھی تذکرہ فرماتے, اور اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کے اندر بھی ذکر فرماتا کہ کاش ہم اللہ کی بات مان لیے ہوتے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لیے ہوتے, اور فلاں فلاں کی بات مان لیے ہوتے. لیکن نہیں, جہنم سے اگر بچنا ہے تو طریقہ رسول کو اپنانا ہے. میدان محشر میں اگر کامیاب ہونا ہے تو طریقہ رسول کو حرز جاں بنا لینا ہے. اے کاش ہم اللہ کی بات مان لیے ہوتے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لیے ہوتے, ہم جہنم میں نہیں ہوتے. اور کامیابی کے لیے دو ہی چیزیں, دو ہی چیزیں. حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تذلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی ولن یتفرقا حتی یرد علی الحوض. رواہ الحاکم فی المستدرک, مستدرک الحاکم کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی قد ترکت فیکم شیئین, لوگو دو چیزیں, دو چیزیں, دین کے اندر دو ہی اصول ہیں, اطیع اللہ واطیع الرسول. اسی کے بارے میں وضاحت, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت بھی ہے. خطبہ حجت الوداع کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت, آج ہمیں دادی کی وصیت یاد رہتی ہے,
नानी की वसीयत याद रहती है, दादा की वसीयत याद रहती है और नाना की वसीयत याद रहती है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत, घर वाले कोई वसीयत कर जाएं तो कितनी अहमियत उन वसीयत की होती है हमारे नज़दीक। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत याद रखिए, एक मुहिब्बे रसूल के नज़दीक तमाम वसीयतों पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत की फौकियत होनी चाहिए। और यही क्या है मुहिब्बे रसूल होने का हकीकी मानों में दावा है। इन्नी कद तरक्तु फीकुम शैअन, कि लोगों में तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़ करके जा रहा हूँ, लन तदिल्लू बादहुमा, अगर इन दो चीज़ों को पकड़े रहोगे थामे रहोगे, लन तजिल्लू कभी भी गुमराह नहीं होगे। लन नफ़ी की ताकीद के लिए, उलमा जानते हैं कि लन नफ़ी की ताकीद के लिए, ताकीद नफ़ी में ताकीद पैदा करने के लिए लन का इस्तेमाल होता है। लन तजिल्लू बादहुमा, यानी दो चीज़ों को अगर मजबूती के साथ थामे रहोगे पकड़े रहोगे, इन दो चीज़ों को छोड़ोगे नहीं, तो दो चीज़ों को मजबूती से थाम लेने के बाद कभी भी गुमराह नहीं होगे। ये कौन फरमा रहे हैं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से निकले हुए अल्फाज कि दो चीज़ों को थामे रहो कभी भी गुमराह नहीं होगे। किताब अल्लाह व सुन्नती, पहली चीज़ अल्लाह की किताब यानी कुरान, दूसरी चीज़ मेरी सुन्नत यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें। दो चीज़ें छोड़ करके जा रहा हूँ, जब तक तुम इन दो चीज़ों को मजबूती के साथ थामे रहोगे कभी भी गुमराह नहीं होगे। आज हमने इन दो चीज़ों पर पकड़ को कमज़ोर कर लिया है, इसीलिए हम गुमराह हैं। इसीलिए मुसलमान होने के बावजूद ज़्यादाए हक से दूर हैं, सिरात मुस्तकीम से हटे हुए हैं। दो चीज़ों को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मज़ीद क्या फरमा रहे हैं, वलन यतफर्रका हत्ता यरिदा अलैल हौज, ये दोनों चीज़ें जुदा नहीं होंगी यहाँ तक के मेरे पास हौज़े कौसर पर आ जाए। क्या मतलब कि दुनिया के अंदर इन दो चीज़ों के मुताबिक अमल करने वाला, क्या मतलब दुनिया के अंदर इन दो चीज़ों को सामने रखते हुए नमाज पढ़ने वाला, दुनिया के अंदर दो चीज़ों को सामने रखते हुए ज़कात देने वाला, दुनिया के अंदर दो चीज़ों के मुताबिक सदका करने वाला, हज करने वाला और दिगर नेकियां करने वाला, निकाह करने वाला, तलाक देने वाला, अकीका करने वाला, यानी एक मुसलमान की ज़िंदगी का मतमह नज़र कि अगर अमल करना है, नेकी करना है, सवाब पाना है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा सामने मौजूद है। तो जो लोग दो चीज़ों को सामने रखते हुए ज़िंदगी गुजारेंगे, ये दो चीज़ें उसी शख्स को हौज़े कौसर पर ला करके उसे खड़ा करेगी। वला यतफर्रका हत्ता यरिदा अलैल हौज, ये मामला हुआ। तो अगर क़यामत के दिन कामयाब होना है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा अपनाना है, वरना एक जहन्नमी की जो तमन्ना इताअत है वो यही है कि काश हम अल्लाह की बात मान लिए होते, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मान लिए होते। क़यामत अचानक आएगी, क़यामत जब आएगी अचानक आएगी। अल्लाह तबारक व तआला सूरह यासीन में फरमाता है, وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ مَا يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً تَأْخُذُهُمْ وَهُمْ يَخِصِّمُونَ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا إِلَى أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ। ये कुफार मक्का कहते हैं अगर तुम सच्चे हो तो कब है ये वादा, यानी क़यामत के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डरा रहे हैं, क़यामत की तैयारी के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरगीब दिला रहे हैं कि मक्का वालों मौत के बाद भी ज़िंदगी है, उस ज़िंदगी में हिसाब देना है दुनियावी ज़िंदगी के बारे में। तो मजाकन कहा करते थे कुफार मक्का, इस्तेहजान कहा करते थे, वह मता हाज़ल वाद इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो तो क़यामत ला करके दिखा दो। कुरान कहता है मा यंज़ुरून इल्ला सैहतन वाहिदा تاخذهم وهم يخصمون, قیامت جب آئے گی تو قیامت اچانک آئے گی, ایک زوردار کی چیخ ہوگی اور اس حال میں قیامت آئے گی کہ لوگ آپس میں ایک دوسرے سے لڑ رہے ہوں گے, لڑائی جھگڑے کے اندر مشغول ہوں گے, فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون, جب قیامت آئے گی تو نہ تو یہ وصیت کر پائیں گے نہ ہی اپنے گھر کی جانب لوٹ پائیں گے۔ قیامت اچانک آئے گی, لہٰذا قیامت کے معاملے میں ایک مسلمان کو ہمیشہ تیار رہنا چاہیے۔ اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے, حدیث
وعن سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف أنعم وقد التقم صاحب القرن القرن هنا جبهته وأصغى سمعه ينتظر أن يؤمر أن ينفخ فينفخ فيقول فقال المسلمون فكيف نقول يا رسول الله قال قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل على الله ربنا توكلنا رواه الترمذي في أبواب التفسير ترمذي شريف کی حدیث ہے راوی حدیث حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیف انعم میں خوش کیسے رہ سکتا ہوں میں دنیا میں خوش کیسے رہ سکتا ہوں جبکہ سور پھونکنے والا سور کو لے کر کے کان رب کی جانب لگائے ہوئے اس انتظار میں ہے کہ جیسے حکم ملے سور پھونک دیا جائے میں کیسے خوش رہ سکتا ہوں میں دنیا کے اندر حساس بشاش کیسے رہ سکتا ہوں صحابہ کرام پریشان ہو گئے کہا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت ہم کیا کریں ہم کیا کہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قولوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل توکلنا علی اللہ ربنا کہو کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے لیے کافی ہے بہت ہی کیا ہی اچھا کارساز ہے کیا ہی اچھا نگہبان ہے ہم نے اپنے رب پر ہی بھروسہ کیا تو قیامت کے دن کی تیاری کے لیے بلکہ قیامت کے لیے ایک مسلمان کو ہمیشہ شریعت کے مطابق تیار رہنا چاہیے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق تیار رہنا چاہیے کتنی صورتیں ہیں جو قیامت کے دن کو یاد دلاتی ہیں بعض صورتیں ایسی ہیں جن صورتوں کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مجھے ان صورتوں نے بوڑھا بنا دیا مجھے ان صورتوں نے بوڑھا بنا دیا اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہوتی ہے حدیث وعن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال قال ابو بکر یا رسول اللہ قد شبت قال شیبتنی ہود والواقیہ والمرسلات وعما یتساءلون واذا الشمس کورت رواہ ترمذی فی ابواب التفسیر ترمذی شریف کی حدیث ہے راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہے وہ فرماتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بوڑھے ہو گئے کہتے ہیں ابو بکر شیبت نہود والواقعہ والمرسلات سورہ ہود نے مجھے بوڑھا بنا دیا ہے سورہ واقعات نے مجھے بوڑھا بنا دیا ہے سورہ مرسلات نے مجھے بوڑھا بنا دیا ہے سورہ نبا نے مجھے بوڑھا بنا دیا ہے سورہ تکویر نے مجھے بوڑھا بنا دیا ہے مسلمانوں کبھی ان سورتوں کا ترجمہ پڑھ لیا کیجیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جن صورتوں نے بوڑھا بنا دیا ہے ان صورتوں میں کیا ذکر ہے سورہ ہود پڑھیے سورہ واقعات پڑھیے سورہ مرسلات پڑھیے سورہ تکویر پڑھیے ترجمہ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان صورتوں نے بوڑھا بنا دیا ہے اذا وقعت الواقعہ جب واقع ہونے والی واقع ہو جائے گی لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا الا حمیما وغساقا جہنمی جہنم میں جائیں گے وہاں پیپ پلائی جائے گی گرم گرم پانی انہیں پلایا جائے گا کھولتا ہوا پانی اس کے اوپر ڈالا جائے گا اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ جب سورج لپیٹ دیا جائے گا ستارے جھڑ جائیں گے یہ آسمان نہیں رہے گا یہ زمین نہ رہے گی پڑھا کیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ ابو بکر مجھے ان سورتوں نے بوڑھا بنا دیا ہے اسی طرح سے ہولنا کی قیامت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ انبیاء کی ابتدائی آیت میں فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہولنا کی قیامت کے بارے میں سورہ حج کی ابتدائی آیات میں فرماتا ہے یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم اے لوگو اپنے رب سے ڈر جاؤ بے شک قیامت کا زلزلہ عظیم زلزلہ ہے معاملہ کیا ہوگا کہ یوم ترونہا تذہل کل مرضعت اما ارضعت و تذعو کل ذات حمل حملہا جس دن تم دیکھو گے کہ دودھ پلانے والی مائیں دودھ پیتے بچے کو بھول جائیں گی حمل والیاں حمل کو ساقط کر دیں گی و تر الناس سکارا وما ہم بے سکارا تم لوگوں کو اس دن نشے میں دیکھو گے حالانکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے ولیکن عذاب اللہ شدید قیامت کے دن کا معاملہ اتنا خطرناک ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ہی اتنا سخت ہوگا لوگ ننگے ہوں گے مرد بھی ننگے ہوں گے عورتیں بھی ننگی ہوں گی اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہوتی ہے وعن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت
سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا فقلت يا رسول الله الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عائشة الأمر أشد من أن ينظر بعضهم إلى بعض رواه مسلم في كتاب الجنة. مسلم شریف کی حدیث ہے, راویہ حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے, وہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت کے روز لوگ بغیر کپڑے کے ہوں گے, ختنہ کیے بغیر جمع کیے جائیں گے, ننگے پاؤں جمع کیے جائیں گے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سنتی ہیں تو کیا فرماتی ہیں, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم الى بعض, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما رہے ہیں کہ ننگے میدان محشر میں جمع کیے جائیں گے, عورتیں بھی ننگی ہوں گی, مرد بھی ننگے ہوں گے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شرم کا معاملہ ہوگا, مردوں کو بھی شرم آئے گی, عورتوں کو بھی شرم آئے گی, معاملہ کیا ہوگا, کیسے ہوگا؟ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پردے کا خیال, میدان محشر کی پریشانی کے موقع پر بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو پردے کا خیال ہے, پردے کے بارے میں سوال کر رہی ہیں. ذرا یہاں ٹھہر کر کے ہماری ماؤں اور بہنوں کو بھی غور کرنا چاہیے کہ پردے کا کس قدر اہتمام خواتین اسلام کے اندر ہونا چاہیے. پردے کا خیال, مرد حضرات بھی ننگے ہوں گے, عورتیں بھی ننگی ہوں گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عائشہ الامر اشد من ان ينظر بعضهم الى بعض, عائشہ قیامت کا معاملہ اتنا خطرناک ہوگا, قیامت کی گھڑی اتنی خطرناک ہوگی کہ عائشہ مرد حضرات بھی ننگے ہوں گے, خواتین بھی عورتیں بھی ننگی ہوں گی, لیکن آپس میں مرد بھی ننگے ہونے کے باوجود عورتیں بھی ننگے ہونے کے باوجود گتھم گتھا کا معاملہ ہوگا, پھر بھی کسی کو کسی کی جانب دیکھنے کی فرصت ہی نہیں ہوگی. اتنا خطرناک معاملہ ہوگا, اتنا ہولناک معاملہ ہوگا, اتنا عظیم معاملہ ہوگا کہ عائشہ ننگے ہونے کے باوجود کسی کو کسی کی جانب دیکھنے کی فرصت ہی نہیں ہوگی. اتنا اہم معاملہ ہوگا قیامت کا, جو دن کا معاملہ ہوگا. ہمیں آخرت کے دن کے معاملے میں حساس ہو کر کے زندگی گزارنی چاہیے. ایک مسلمان کو اس مختصر سی زندگی میں ہمیشہ والی زندگی کو صحیح بنانے کے لیے, خوش و خرم بنانے کے لیے آخرت کو سامنے رکھتے ہوئے زندگی گزارنی چاہیے. محترم ناظرین, نشست کا وقت ختم ہوتا ہے. اس نشست کے بعد پھر ہم اگلی نشست میں مزید اسی موضوع کو لے کر کے حاضر ہوں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.